अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल इस्लामी हीरोज़ की कहानियों में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब करें। आज के इस खास निशस्त में हम एक ऐसी जलीलुल कद्र हस्ती का जिक्र कर रहे हैं जिनका सब्र आज पूरी इंसानियत के लिए एक लाजवाल मिसाल बन चुका है। ज़रा तसव्वुर करें, आजमाइश से पहले हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास क्या कुछ नहीं था। बेपनाह दौलत, वसीओ अरीज़ ज़मीनें, हज़ारों की तादाद में मवेशी और एक बहुत बड़ा, खुशहाल और हंसता खेलता खानदान। वो अपने वक्त के अमीर तरीन लोगों में शुमार होते थे। बिल्कुल सही कहा आपने। और जो बात इस कहानी को सबसे ज्यादा खास बनाती है वो ये है कि इतनी बेपनाह मालो दौलत और शानो शौकत के बावजूद उनके दिल में जरा बराबर भी गुरूर नहीं था। वो हमेशा अल्लाह के बेहद शुक्रगुजार बंदे रहे। गरीबों और मिस्कीनों की मदद करना उनका मामूल था और उनका दस्तरख्वान हमेशा लोगों के लिए बिछा रहता था। उनके पास वाकई हर वो नेमत मौजूद थी जिसकी कोई भी इंसान दुनिया में तमन्ना कर सकता है। लेकिन फिर हालात ने एक ऐसा रुख इख्तियार किया जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। जिंदगी के ये दो मुख्तलिफ अदवार देखें, आजमाइश से पहले की वो बेपनाह खुशहाली और फिर आजमाइश के दौरान की सख्त तरीन तकलीफ। कितना बड़ा और अचानक फ़र्क है। ये बताइए कि ये अचानक और इतनी सख्त आजमाइश आखिर शुरू कैसे हुई। ये वाकई रोंगटे खड़े कर देने वाला मरहला था। ये सब बहुत अचानक हुआ। सबसे पहले उनके तमाम सरसब्ज खेत और फलों से लदे बागात तबाह हो गए। हज़ारों की तादाद में ऊंट, बकरियां और दीगर मवेशी जो उनकी मुल्कियत थे वो सब हलाक हो गए। लेकिन क्या उन्होंने कोई शिकवा किया? बिल्कुल नहीं। उन्होंने फ़ौरन अल्लाह का शुक्र अदा किया और फरमाया कि जिसने दिया था उसी ने वापस ले लिया। लेकिन बात यहीं ख़त्म नहीं हुई। उसके बाद वो सानहा पेश आया जो किसी भी इंसान का दिल दहला दे। जिस मकान में उनकी तमाम औलाद, उनके प्यारे और जवान बच्चे मौजूद थे, उस मकान की छत अचानक गिर पड़ी और उनके सारे बच्चे उसी मलबे तले दबकर एक ही वक्त में इंतकाल कर गए। आंखों के सामने सारी कमाई और फिर जिगर के टुकड़े छिन गए। लेकिन उस वक्त भी वो सजदे में गिर गए और फरमाया कि ए अल्लाह, मैं तेरी रज़ा पर मुकम्मल तौर पर राज़ी हूँ। अगर हम इस आजमाइश के मुख्तलिफ मराहिल की तरतीब पर गौर करें तो ये कुछ यूं बनती है। इब्तदाई दिनों में मालो असबाब का छिन जाना पहला मरहला था। फिर कुछ ही अरसे बाद सारी औलाद का अंदोहनाक इंतकाल हो गया और उसके बाद तीसरा और सबसे तवील मरहला शुरू हुआ जो कई सालों पर मुहित था। ये मरहला सख्त जिस्मानी बीमारी और इंतहाई गहरी तन्हाई का था। उनके जिस्म पर शदीद किस्म के आबले और फोड़े फुंसियां निकल आईं। वो इतने कमज़ोर और लागर हो गए कि चलने फिरने के भी काबिल न रहे। यहाँ जो बात सबसे ज़्यादा सबकामूज है वो ये है कि इन तमाम तवील सालों में, चाहे वो 7 साल का कठिन अरसा हो या 18 साल का, हर गुजरते लम्हे के साथ उनका सब्र मजीद पुख्ता होता गया। हम आम जिंदगी में देखें, ज़रा सा बुखार हो जाए तो हरफ शिकायत ज़ुबान पर आ जाता है। लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उस नाकाबिल तसव्वुर दर्द, तकलीफ और सदमे के बावजूद एक लम्हे के लिए भी अल्लाह की हम्दो सना करना नहीं छोड़ी। उनकी ज़ुबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर रही। उन्होंने साबित कर दिया कि सच्चा ईमान किसी भी मादी नुकसान का मुहताज नहीं होता। अच्छा, जब ये बीमारी इतनी बढ़ गई तो माशरे का और इर्द गिर्द के लोगों का रवैया क्या था? क्योंकि ये सिर्फ जिस्मानी तकलीफ तो नहीं थी, बल्कि ये एक मुकम्मल समाजी बाइकॉट था। उनके वो दोस्त, वो करीबी रिश्तेदार जो कल तक उनके दस्तरखान की जीनत बनते थे, सब ने उनसे मुकम्मल तौर पर किनारा कशी इख्तियार कर ली थी। बिल्कुल, और ये मंजर कितना दिलखराश होगा। ज़रा सोचिए, उन्हें शहर से बाहर एक वीरान कोने में कूड़ा किरकट फेंकने की जगह के करीब लाकर छोड़ दिया गया ताकि कोई उनके करीब ना आए। वो इंसान जो कल तक शहर का मुअज़्ज़ज़ तरीन शख्स था, आज बिल्कुल तन्हा था। लेकिन इस गहरी तारीकी में एक रोशनी बाकी थी। वो थी उनकी इंतहाई वफादार और साबिर बीवी हज़रत रहमा। जब सारी दुनिया ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से मुंह फेर लिया तो ये वाहिद हस्ती थीं जो एक मजबूत चट्टान की तरह अपने शौहर के साथ खड़ी रहीं और दिन रात उनकी खिदमत का बीड़ा उठाया। मेज़बान एक, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की अहलिया की कुर्बानियाँ तो तारीख़ के सफ़हात में सुनहरे हरूफ से लिखी गई हैं। एक नबी की बेटी और एक नबी की बीवी जिन्होंने शहजादियों जैसी जिंदगी गुजारी थी, जिनके घर में दर्जनों खादिम होते थे, अब वो लोगों के घरों में जाकर इंतहाई मुशक्क़त भरी मेहनत मजदूरी करने लगी। किस लिए? ताकि अपने बीमार शौहर के लिए बमुश्किल 2 वक्त की रोटी ला सकें। और जब लोगों ने खौफ की वजह से उन्हें काम देना भी बंद कर दिया तो भूख की शिद्दत में उन्होंने इंतहाई मजबूरी के आलम में अपने खूबसूरत बालों की लटें काटकर बेच दी, सिर्फ इसलिए कि किसी तरह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खाना खिला सकें। वाकई ये सुनकर तो दिल भर आता है। सिर्फ मेहनत मजदूरी ही नहीं, उन्हें रोज़मर्रा लोगों के इंतहाई तल्ख ताने भी बर्दाश्त करने पड़ते थे। लोग उनसे कतराते थे, बातें बनाते थे, और जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उनका सर देखा और बाल बेचने की हकीकत जानी तो उनका दिल शिद्दत गम से तड़प उठा। वफा और खिदमत की ऐसी लाजवाल और रूह परवर कुर्बानी शायद ही तारीख़ इंसानी में कहीं और मिलती हो। यहाँ एक बहुत आम और बड़ी गलत फहमी का जिक्र करना बहुत ज़रूरी है।
ہم نے اکثر غیر مستند قصوں میں سنا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو کوڑ کا مرض لگ گیا تھا یا ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے۔ کیا واقعی اس بات میں کوئی سچائی ہے؟ یہ سوال بے حد اہم ہے اور اس حقیقت کو واضح کرنا ہمارے عقیدے کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ مستند علماء اور اسلامی اصولوں کے مطابق اللہ تعالیٰ اپنے پیارے انبیاء کو کبھی بھی کسی ایسی بیماری میں مبتلا نہیں کرتا جس سے لوگ گھن کھائیں یا کراہت محسوس کریں۔ انبیاء کا تو کام ہی لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ہوتا ہے۔ اگر لوگ ان کی ظاہری حالت سے نفرت کر کے دور بھاگیں گے تو تبلیغ کا تو مقصد ہی ختم ہو جائے گا نا۔ تو یہ بات قطعی طور پر غلط اور بے بنیاد ہے کہ انہیں کوڑ تھا یا کیڑے پڑ گئے تھے۔ حقیقت صرف اتنی ہے کہ ان کے جسم پر کچھ تکلیف دہ آبلے اور پھوڑے پھنسیاں نکل آئی تھیں، جن سے شدید جسمانی تکلیف ضرور تھی، مگر یہ کوئی نفرت انگیز مرض ہرگز نہیں تھا۔ تو یوں بیماری اور تنہائی کے سالہ سال گزر گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کبھی شفا کے لیے دعا نہیں کی، کیونکہ وہ صبر کی اعلیٰ ترین منزل پانا چاہتے تھے۔ لیکن پھر ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے ان کا دل توڑ دیا۔ ان کے کچھ پرانے دوست آئے اور دور سے ہی کہنے لگے کہ ایوب نے یقیناً کوئی بہت بڑا چھپا ہوا گناہ کیا ہے، ورنہ اللہ انہیں اتنی طویل اور بڑی سزا کبھی نہ دیتا۔ اپنوں کی طرف سے یہ جھوٹی تہمت اور بدگمانی ان کے لیے بیماری اور نقصانات سے بھی 1000 گنا زیادہ تکلیف دہ تھی، اور اسی دکھ کے عالم میں ان کے دل سے وہ مشہور دعا نکلی۔ بالکل، ایک سچے نبی کے لیے اپنی پاک دامنی پر اٹھنے والی انگلی سے بڑھ کر کوئی دکھ نہیں ہو سکتا۔ اس شدید رنج کے عالم میں انہوں نے اللہ سے انتہائی عاجزی سے فرمایا، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یعنی اے میرے پروردگار، مجھے بیماری نے آ گھیرا ہے اور تو تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ ذرا اس دعا کی خوبصورتی دیکھیں، اس میں کوئی گلہ نہیں ہے، کوئی مطالبہ نہیں ہے کہ مجھے فوراً ٹھیک کر دے، بلکہ صرف اللہ کی رحمت پر کامل یقین ہے، اور سچے دل سے نکلی یہ پکار سیدھی عرش تک پہنچی۔ اور پھر اللہ کی بے پایاں رحمت پوری شان و شوکت سے جوش میں آئی۔ ذرا دیکھیے کہ اللہ نے کتنی جلدی اور کیسا معجزانہ جواب دیا۔ برسوں کی آزمائش کا وقت اب ختم ہو چکا تھا۔ اللہ کی طرف سے براہ راست حکم ہوا کہ اے ایوب، اپنا پاؤں زور سے زمین پر مارو۔ یہ کیسا حیرت انگیز منظر ہوگا۔ جی ہاں، بالکل ایسا ہی ہے۔ اور جیسے ہی انہوں نے اللہ کے حکم سے اپنا قدم زمین پر مارا، اس خشک مٹی سے ایک انتہائی ٹھنڈا، میٹھا اور شفا بخش چشمہ پھوٹ پڑا۔ انہیں حکم دیا گیا کہ اس مبارک پانی سے غسل کریں اور اسے خوب جی بھر کر پی لیں۔ جیسے ہی انہوں نے غسل کیا، جسم کے تمام ظاہری زخم اور آبلے اسی وقت غائب ہو گئے، گویا کبھی تھے ہی نہیں۔ اور جب انہوں نے وہ پانی پیا تو اندرونی بیماریاں اور کمزوریاں بھی جڑ سے ختم ہو گئیں۔ پلک جھپکتے میں وہ ایک انتہائی صحت مند، توانا اور خوبصورت انسان بن گئے۔ یہ اللہ کی قدرت کا کیسا شاندار نظارہ تھا۔ ان کی اس معجزانہ شفا یابی کے فوراً بعد کا واقعہ بھی بڑا جذباتی اور دل کو چھو لینے والا ہے۔ جب وہ بالکل ٹھیک ہو گئے اور ان کا چہرہ جوانی کے نور سے چمکنے لگا تو کچھ دیر بعد ان کی وہ وفادار بیوی ان کے لیے کھانا لے کر واپس آئیں۔ اور ظاہر ہے جب وہ واپس آئیں تو اپنے بیمار اور لاچار شوہر کو وہاں نہ پا کر سخت گھبرا گئیں۔ انہوں نے اس صحت مند خوبصورت شخص کو وہاں کھڑے دیکھا، لیکن بالکل نہیں پہچانے کہ یہ انہی کے شوہر ہیں۔ انہوں نے پریشانی میں ان سے پوچھا، اے اللہ کے بندے، یہاں ایک بیمار شخص تھے، کیا تم نے انہیں دیکھا ہے؟ خدا کی قسم، جو وہ صحت مند تھے تو بالکل ہو بہو تمہاری طرح دکھتے تھے۔ تب حضرت ایوب علیہ السلام نے مسکرا کر محبت سے فرمایا، میں ہی تمہارا ایوب ہوں؟ ذرا سوچیں، اس صابر خاتون کی حیرت اور خوشی کا اس وقت کیا عالم ہوگا۔ اچھا، اس پوری داستان میں 100 گہن سے کبھی ایک بڑا خاص اور دلچسپ واقعہ ہے۔ بیماری کے ان کٹھن دنوں میں ایک مرتبہ کسی معمولی غلط فہمی پر حضرت ایوب علیہ السلام نے قسم کھا لی تھی کہ صحت یاب ہونے کے بعد وہ اپنی بیوی کو 100 کوڑے ماریں گے۔ ہاں، یہ ایک بہت اہم پہلو ہے۔ اب چونکہ وہ اللہ کے نبی تھے، اپنی قسم پوری کرنا ان پر لازم تھا، لیکن دوسری طرف وہ اتنی نیک اور صابر بیوی تھیں جنہوں نے مشکل ترین وقت میں اپنی جان لڑا کر ان کی خدمت کی تھی، اپنا سب کچھ قربان کر دیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ جو بے حد مہربان ہے، اس نے کیسا خوبصورت اور رحم دلی پر مبنی حل نکالا۔ اللہ نے حکم دیا کہ اے ایوب، آپ 100 تنکوں والی ایک جھاڑو لیں اور اسے صرف ایک بار ہلکے سے اپنی بیوی کو مار دیں۔ اس طرح آپ کی قسم بھی پوری ہو جائے گی اور اس نیک خاتون کو تکلیف بھی نہیں ہوگی۔ یہ اللہ کی طرف سے ان کی اہلیہ کی وفا اور محبت کا کتنا شاندار اعتراف تھا۔ اور اس کے بعد تو اللہ کے انعامات کی وہ بارش ہوئی کہ عقل دنگ رہ جائے۔ احادیث میں آتا ہے کہ ایک دن حضرت ایوب علیہ السلام غسل کر رہے تھے کہ آسمان سے سونے کی ٹڈیوں کی بارش ہونے لگی۔ وہ جلدی جلدی انہیں اپنے کپڑوں میں سمیٹنے لگے تو اللہ نے مسکرا کر پوچھا، اے ایوب، کیا میں نے تمہیں غنی نہیں کر دیا؟ انہوں نے عاجزی سے کہا، اے اللہ، تیری رحمت سے کون سیر ہو سکتا ہے، مجھے تیری ہر نعمت کی طلب ہے۔ سبحان اللہ!
ان کی تمام کھوئی ہوئی دولت پہلے سے کئی گنا بڑھ کر واپس آ گئی، ان کے کھلیان سونے چاندی سے بھر گئے۔ اللہ نے ان کی اہلیہ کو جوانی اور صحت لوٹا دی اور انہیں پہلے سے بھی کثیر اولاد عطا فرمائی، اور ان تمام دنیاوی نعمتوں سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں انہیں قیامت تک کے لیے صابر یعنی بہترین صبر کرنے والا بندہ قرار دے دیا۔ یہ وہ لقب ہے جو دنیا کی ہر سلطنت سے بڑا ہے، اور یہ اس لازوال صبر کا انعام تھا جس کی مثال ملنا ناممکن ہے۔ اس شاندار جائزے کے اختتام پر ہم سب کے لیے ایک بہت ہی فکر انگیز سوال ہے۔ یہ کہانی محض کوئی پرانا قصہ نہیں ہے جسے سن کر بھلا دیا جائے، بلکہ یہ ہم سب کے لیے ایک عملی نمونہ ہے۔ ہم سب کو سوچنا چاہیے کہ کیا ہم اپنی زندگی میں آنے والی چھوٹی چھوٹی مصیبتوں، مالی نقصانات اور دکھوں کے وقت اللہ کی رضا پر اسی طرح راضی رہتے ہیں؟ بالکل، یہ لمحہ فکریہ ہے۔ ذرا سی مشکل آتی ہے تو کیا ہمارا رویہ شکر کا ہوتا ہے یا شکایتوں کا؟ حضرت ایوب علیہ السلام کا بے مثال صبر ہمیں سکھاتا ہے کہ چاہے حالات کتنے ہی تاریک کیوں نہ ہو جائیں، ساری دنیا ساتھ چھوڑ دے، وسائل ختم ہو جائیں، تب بھی اللہ سے امید اور بھروسہ نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ اگر ہم صبر کا دامن تھامے رکھیں تو یاد رکھیں اللہ کی رحمت ضرور جوش میں آتی ہے، اور جب وہ دیتا ہے تو ہماری سوچ سے بھی بڑھ کر دیتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ پیشکش آپ سب کے لیے انتہائی معلوماتی اور ایمان کو تازہ کرنے والی رہی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔